جی صاحب صدر کی اجازت سے جی پہلی غزل جو ہے اور صرف مختصر سی تھوڑے تھوڑے اشعار پر مشتمل غزلیں ہیں، زیادہ زحمت نہیں دینی جی۔ حسن و ادا کی چال سے آگے نکل گئے، حسن و ادا کی چال سے آگے نکل گئے، قید پری مثال سے آگے نکل گئے، اور گردش میں آ گئے جو ستارے تو یوں ہوا، گردش میں آ گئے جو ستارے تو یوں ہوا، ہم کہکشاں کے جال سے آگے نکل گئے، اور اب تو ہمارے کھیت بھی یکجا نہیں رہے، اب تو ہمارے کھیت بھی یکجا نہیں رہے، مرلے وہ استعمال سے آگے نکل گئے جی، اب تو ہمارے کھیت بھی یکجا نہیں رہے، مرلے وہ استعمال سے آگے نکل گئے، اور اکوو کے ہر کمال میں ہی لازوال ہے، اکوو کے ہر کمال میں ہی لازوال ہے، اک ہم کے ہر زوال سے آگے نکل گئے۔ اور مقطع عرضے جی، ہم نے وہ زخم پائے ہیں الفت کی راہ میں، ہم نے وہ زخم پائے ہیں الفت کی راہ میں، امجد جو اندمال سے آگے نکل گئے، آگے نکل گئے، قید پری مثال سے آگے نکل گئے، اور الفت و دل لگی کا زمانہ گیا، الفت و دل لگی کا زمانہ گیا، میری بادہ کشی کا بہانہ گیا، اور اس کے کردار سارے جلائے گئے، اس کے کردار سارے جلائے گئے، جیسے آتش کدے میں فسانہ گیا، اس کے کردار سارے جلائے گئے، جیسے آتش کدے میں فسانہ گیا، جب شجر کٹ گیا خاموشی ہو گئی، جب شجر کٹ گیا خاموشی ہو گئی، وہ پرندوں کا دلکش ترانہ گیا، اور ہم جہاں بھی گئے ہم سے پہلے وہاں، ہم جہاں بھی گئے ہم سے پہلے وہاں، ہاں ہمارا سبھی آبودانہ گیا، ہم جہاں بھی گئے ہم جہاں بھی گئے ہم سے پہلے وہاں، ہاں ہمارا سبھی آبودانہ گیا، اور دفن امجد جی کتنے ہی پیارے کیے، دفن امجد جی کتنے ہی پیارے کیے، یہ تہے ہاک کیسا خزانہ گیا جی۔ بہت شکریہ۔